प्रिंसेस यमान कमरे में दाखिल होता रानिया को पुकारने लगा, जो कब से तैयार हो रही थी। शाह जी, ये देख रहे हैं, मेरे बालों पर ये नहीं टिक रहा। रानिया झंझलाते हुए बेड पर बैठी। यमान शाह का सर चकराया था अपनी प्रिंसेस को देखकर। वो इस वक्त किसी चुड़ैल से कम नहीं लग रही थी। चेहरे पर बेइंतहा बेस और क्रीम लगाए, आंखों पर लिप के लाली आई शेड मस्कारा लगाए, पूरे होठों पर लाल लिपस्टिक लगाया। वो सच में किसी और जहां से उतरी हूर ही लग रही थी। उसकी हालत देखते यमान शाह ने बमुश्किल अपनी हंसी जब्त की थी। रानिया की जिद पर उसने उसे ढेर सारा मेकअप लेकर दिया था, और जिस तरह रानिया ने लगाया था, ऐसा लग रहा था एक ही दिन में सारा मेकअप खत्म कर दिया हो। झुमके को बालों में बार बार टिका रही थी, जो कि 2 मिनट बाद जमीन बोस हो जाता। प्रिंसेस, जाकर मुंह धो लो, मैं कर देता हूँ प्यारा सा मेकअप। यमान शाह उसे मोहब्बत से बोला। क्यों शाह जी, आपको अभी मैं आपको अभी अच्छी नहीं लग रही? दोनों हाथों को कमर पर रख के वो लड़ाई करने वाले अंदाज में बोली। शाह की जान बहुत प्यारी लग रही हूँ। मैं हार्ट पेशेंट बन जाऊंगा किसी दिन, इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ, जाओ मुंह हाथ धो लो। मैं करता हूँ प्यारा सा मेकअप, ताकि मेरी जान बच जाए। मैंने मुंह नहीं धोना। शाह में प्यारी तो लग रही हूँ, क्या तुझे नहीं लग रही? ये देख, ये कपड़े मेरे पर कितने खूबसूरत लग रहे हैं। अपनी ये लो। और ग्रीन बॉबी फ्रॉक को घुमाती उसे बताने लगी, बहुत खूबसूरत लग रही हो, बहुत ज्यादा। दिल कर रहा है तो मैं खा जाऊं। यमान शाह एक ही जिस्म में उसे अपनी गोद में उठाता वॉशरूम की तरफ बढ़ा। शाह छोड़, मैं बच्ची नहीं हूँ जो तू मुझे गोद में हर वक्त उठाता रहता है। रानिया माथे पर पेवर सजाए बोली, मेरा प्यारा बच्चा। रानिया के भालाई लब को जहाँ पर जम जम कर वो हर रंग की लिपस्टिक लगाए हुई थी, यमान शाह उन पर झुका था। रानिया की लिपस्टिक खाने वाले अंदाज में यमान शाह वो अपने छोटे छोटे हाथों के मुक्के बनाती उसके सीने पर बरसाने लगी। यमान शाह की शिद्दत में और तेजी आई थी। वो खा जाने वाले इरादों के साथ मुंह उसके लबों पर झुका, उसकी सांसें इनहेल करने लगा। अपनी तलब पूरी करते वो रानिया की लबों को आज़ादी बख्शते उसे वॉश बेसिन के करीब स्लिप पर बिठा गया। रानिया की लबों पर खून की हल्की सी बूंद को देखते यमान शाह अपने लब दांतों तले कुचले थे। वो बेखुद सा होकर अपनी प्रिंसेस को तकलीफ दे गया। उसने तो सोचा था आइंदा उसे
الگ روم میں سونے کو کہے گا، لیکن ہما کی چالاکیوں کو مد نظر دیکھتے وہ اپنی پرنسس کو خود سے جدا نہیں کر پایا۔ رانیہ کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو آئے تھے۔ اسے عجیب سی فیلنگ آتی تھی جب یمان شاہ اس کے لبوں پر اپنے لب رکھتا تھا۔ اس کی ہلکی سی داڑھی کی چبھن اس کے وجود میں بٹر فلائی والی فیلنگ۔ پرنسس سوری، یمان شاہ اپنے نچلے لب کو تھوڑا سا نکالتے اپنی پرنسس کو منانے لگا۔ رانیہ نے ناراضگی سے منہ موڑ لیا۔ میری جان، یمان شاہ نے اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھامتے اپنے سینے میں بھینچا تھا۔ اس کے گلے لگتے رانیہ اس کے چوڑے سینے میں سما گئی تھی۔ میری پرنسس، روتے نہیں، میں تو تمہیں پیار کر رہا تھا۔ شاہ میرے کو ایسے پیار نہ کیا کر، اچھا نہیں لگتا، کچھ کچھ ہوتا ہے۔ رانی اپنی فیلنگز بتانے لگی۔ کیا کچھ کچھ اور کہاں کہاں ہوتا ہے میری جان کو، یمان شاہ کہہ کر روکتے ہوئے بولا۔ رانیہ کی ٹانگیں یمان شاہ کی کمر کی گرد تھی، جبکہ اس کے ہاتھ یمان شاہ کی گردن کے گرد لپٹے تھے۔ جس پوزیشن میں وہ یمان شاہ کے ساتھ لپٹی تھی وہ بہتر نہیں تو کیا کرتا؟ یہاں ہوتا ہے، رانیہ سوں سوں کرتے اپنے پیٹ کی طرف اشارہ کرتی یمان شاہ کی گردن میں چہرہ چھپا گئی۔ بے ساختہ یمان شاہ کا کہہ کر گونجا تھا۔ رانیہ اس کے ہنسنے پر اپنے بڑے بڑے ناخنوں کو یمان شاہ کی گردن پر مار دی۔ میری پرنسس کو یہاں کچھ کچھ ہوتا ہے۔ صحیح صحیح۔ اپنے ایک ہاتھ کو لے جاتے یمان شاہ اس کے پیٹ پر پھیرنے لگا۔ رانیہ کرنٹ کھا کر اچھلی تھی۔ شاہ نہیں کر، اب بھی ہو رہا ہے، تو جب بھی پاس آتا ہے ایسے ہوتا ہے۔ رانیہ یمان شاہ کو دیکھتے سچ بتانے لگی۔ کیونکہ تم مجھ سے محبت کرتی ہو، اسی لیے تمہیں میری غربت فیل ہوتی ہے، تمہاری حالت خراب ہوتی ہے۔ اپنی زبان کو رانیہ کی گردن پر پھیرتے وہ اس کے طوطے اڑا گیا۔ یمان شاہ کے تنگ کرنے پر رانیہ بری طرح سرچ ہوتی اپنے ہاتھوں کے مکے بناتے اسے خود سے دور کرنے لگی۔ پرنسس، میری پرنسس، یہ چھوٹی موٹی گستاخیاں ہیں، ابھی تو تمہیں بہت کچھ دیکھنا ہے، جھیلنا ہے اور محسوس کرنا ہے۔ میری پرنسس، میں کوشش کروں گا اتنی چھوٹی عمر میں تمہیں ہر قسم کی جسمانی تکلیف سے دور رکھوں، لیکن تم میرا عشق، میری طلب ہو۔ یمان شاہ چھوٹی موٹی گستاخیاں تو کر ہی سکتا ہے، یمان شاہ محبت سے کہتا۔ اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھ گیا، جبکہ یمان شاہ کی باتیں رانیہ کے سر کے اوپر سے گزری تھی۔ اسے تو ابھی تک یمان شاہ کی زبان کا ٹچ اپنی گردن پر لگنا محسوس ہو رہا تھا۔ رانیہ کو مزید تنگ کیے بغیر یمان شاہ نے
رانیہ کا منہ دھلوا کر صاف کیا اور ویسے ہی اپنی باہوں میں اسے کمرے تک سنگھار میز کے قریب پاس رکھی کرسی پر بٹھا گیا۔ یمان شاہ کو زیادہ علم تو نہ تھا میک اپ کا، لیکن اسے اپنی چھوٹی سی بیوی کو تیار کرنا تھا، سو بسم اللہ کہہ کر اس نے میک اپ کرنا شروع کیا تھا۔ یمان شاہ کچھ ہی دیر میں بالکل سمپل سا رانیہ کو تیار کیا تھا۔ چہرے پر صرف اور صرف کریم لالی اور لپسٹک تھی، جس میں رانیہ نظر لگ جانے کی حد تک خوبصورت لگ رہی تھی۔ شاہ، یہ آپ نے کتنا گندا میک اپ کیا ہے۔ میں نے جو خود میک اپ کیا تھا وہ اچھا تھا۔ آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو لائے رانیہ اپنے میک اپ کو یاد کرتی بولی۔ اسے یمان شاہ کا ہلکا میک اپ کرنا ہرگز پسند نہ آیا۔ بہت پیاری لگ رہی ہو پرنسس، میک اپ بھی پیارا لگ رہا ہے۔ اب اس طرح اگر تم رونے لگی تو میں میرن آپی کی مہندی میں جانے کے بجائے تمہارے ساتھ ہی سب کروں گا، جس سے تمہیں یہاں کچھ کچھ ہوتا ہے۔ اپنی مسکراہٹ ضبط کرتے یمان شاہ نے دھمکی دی تھی۔ رانیہ اسی پر چپ ہو گئی تھی، اسے پھر سے کچھ کچھ والی فیلنگز میں مبتلا نہیں ہونا تھا۔ ایمان شاہ مہندی کے فنکشن کے لیے لائی ساری جیولری اسے زیر تن کروا گیا، جبکہ رانیہ کی بابی فراک اس کے کندھے سے ڈھلکی تھی۔ شیشے میں اپنے کندھے سے فراک نیچے ہوتے دیکھ رانیہ سرخ ہوئی تھی۔ اس کے سانولے بدن پر پہنا لیگ اسٹرپ دکھنے لگا، جو یمان شاہ نے شاپنگ کرتے وقت اس کے لیے لیا تھا۔ رانیہ کے چہرے پر کوسوں سا کے رنگوں کو دیکھتے یمان شاہ مسکراتے اس کے کندھے پر لیگ اسٹرپ پر اپنے لب رکھ گیا۔ رانیہ نے شرما کر یمان شاہ کے سینے میں چہرہ چھپایا تھا، جیسے وہ ہمیشہ کیا کرتی تھی۔ سائز پورا آیا تھا کہ نہیں؟ یمان شاہ بے باکی سے رانیہ کے کان میں سرگوشی کرنے والے انداز میں بولا۔ رانیہ اس کی بات کا مطلب سمجھتی سرخ ہوئی تھی۔ شاہ، مجھے تنگ نہ کر۔ یمان شاہ کے سینے کے بالوں کو اپنے دانتوں سے کھینچتی وہ شرماتے بولی۔ یمان شاہ نرمی سے اسے خود سے جدا کرتا دروازہ کھولتے سیفٹی پن نکال گیا۔ رانیہ کا رخ شیشے کی طرف کرتے یمان شاہ نے پیچھے سیفٹی پن لگائی تھی تاکہ اس کے کندھے سے بار بار فراک نہ ڈھلکے۔ رانیہ کو بے ساختہ اپنے شاہ پر پیار آیا تھا، جو کاٹن کی پیلے کلر کی کرتی کے ساتھ وائٹ شلوار زیب تن کیے، بالوں کو اچھے سے جیل سے سیٹ کیے، ہاتھوں میں برانڈڈ گھڑی پہنے شہزادہ لگ رہا تھا۔ میں تیار ہوں شاہ، اب چلتے ہیں، میں میرل آپی کو دکھاؤں گی اپنے کپڑے۔ رانیہ ایکسائٹڈ سی بولی۔ چلتے ہیں میری جان، اس سے پہلے میں تمہیں کچھ
समझाना चाहता हूँ। उसका हाथ थामे यमान शाह ने उसे बेड पर बिठाया और खुद घुटनों के बल रानिया के कदमों में बैठ गया। शाह तू नीचे क्यों बैठा है? ऊपर बैठ, मुझे अच्छा नहीं लग रहा। रानिया अपनी नम होती हथेलियां आपस में रगड़ने लगी। मैं तुम्हें हील पहनाने बैठा हूँ मेरी शहजादी। मेरी बात कान खोलकर सुनना। अगर बाहर किसी भी औरत आंटी ने तुम्हें कुछ भी बुरा या गलत कहा, तुम्हें इस कान से सुनकर उसे निकाल देना है। तुम्हें बहुत से लोग शकी नजरों से भी देखेंगे, कोई हसद भरी नजरों से, कोई नफरत भरी नजरों से, तो कोई रश्क भरी नजरों से। मेरी प्रिंसेस, लेकिन तुम्हें उस वक्त सिर्फ एक बात याद रखना है, तुम्हारा शाह तुमसे इश्क करता है और जुनून की हद तक, और लोग तुमसे हसद करेंगे, तुम्हें तकलीफ पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तुम अपने शाह को पुकारना, वो इन सबको मुंह तोड़ जवाब देगा। लेकिन मेरी प्रिंसेस, तुमने किसी से बदतमीजी नहीं करनी। मैं नहीं चाहता मेरी शहजादी को कोई बदतमीज समझे। यमान शाह काफी है हासदों से लिपटने के लिए। उसके पैरों में हील पहनाते यमान शाह मोहब्बत से कहते हैं, उसके पैरों पर लब रख गया था। रानी हाँ में सर हिलाती मुस्कुराई थी। उससे अच्छा लगा था उसके शाह का इतना प्यार देना, लाड उठाना, और इन सब की तो वो ख्वाहिशमंद थी। चलो अब बाहर चलते हैं। मेरी प्रिंसेस बिल्कुल रेडी हो चुकी है। रानिया के छोटे से हाथों को अपने मजबूत हाथों की गिरफ्त में लेते यमान शाह ने उसे खड़ा किया। मेरी प्रिंसेस, अगर कोई तुम्हें काली या भिखारन कहे, तुमने उन्हें बस यही कहना है, मुझे जलने की बू आ रही है, और कुछ नहीं कहना, ठीक है? यमान शाह समझाने वाले अंदाज में रानिया को लेते आगे बढ़ा। अभी वो कमरे का दरवाजा खोलते बाहर निकलता जब रानिया का पांव फिसला था। इससे पहले वो गिरती, यमान शाह ने उसे थामा था। रानिया के मुंह से चीख निकली थी। यमान शाह ने घूरकर उसे देखा। उसने रानिया को मना भी किया था, हील्स डालो, गिर जाओगी, लेकिन उसके बच्चों की तरह जिद करने पर यमान शाह को मजबूरन लेना पड़ा। शाह महल से नहीं चला जा रहा, मैं लंबी हो गई हूँ। प्रिंसेस, मैंने पहले मना किया था, हील्स डालो, तुम्हारी ही जिद थी। चलो अब खामोशी से यहाँ खड़ी रहो, मैं स्लीपर लाकर पहनाता हूँ। यमान शाह ड्रेसिंग रूम से रानिया के स्लीपर लाता उसे पहना गया, और उसका हाथ थामे लोगों के दिलों को जलाने की खातिर महफिल में पहुंचा।